زندگی کیسے گزارنی ہے. میرے نبی کی زندگی کا دوسرا رخ کہ بطور انسان زندگی کیسے گزارنی ہے, مرد عورت ہے زندگی کیسے گزارنی ہے. پہلا رشتہ جو قائم ہوا دنیا میں وہ ہے خاوند اور بیوی, حضرت آدم اور حوا کا نکاح ہوا. اللہ تعالیٰ نے عورت کو کمزور بنایا تو پہلے دن سے اس کو عزت اور احترام دیا تاکہ ساری زندگی اس کمزوری سے ناجائز فائدہ نہ اٹھایا جائے بلکہ اس کو عزت دی جائے. کہ آدم علیہ السلام کے لیے مٹی اکٹھی کی, پانی ڈالا, گوندھا اور ایک اسٹیچو بنایا اور ڈال دیا. جب وہ خشک ہوا اس میں روح ڈالی اور پھر وہ ننگے بدن تھے, پھر ان کو جنت کے کپڑے پہنائے اور جنت میں ڈال دیا. اس کائنات کا حسن بھی عورت سے ہے اور جنت کا حسن بھی عورت سے ہے. حضرت آدم علیہ السلام جنت میں, لیکن بابے جی دا دل ہی نہیں لگدا, کلے کلے ہی ٹورے پھر دیں. اب اللہ نے عورت کو بنانے کا ارادہ کیا تو اللہ ایک ڈھیر مٹی کا اکٹھا کر کے عورت کے لیے بھی بنا دیتا اور اس کا اسٹیچو بنا دیتا اور اس کو خشک ہونے دیتا, پھر اس میں روح ڈالتا, پھر اس کو کپڑے پہناتا. آپ حیران ہوں گے, سبحان اللہ, اللہ نے ایسا نہیں کیا. آدم علیہ السلام سوئے, آنکھ کھلی تو دیکھا ایک خوبصورت حسین عورت. یہ بات اکثر لوگوں کو معلوم ہوگی کہ یوسف علیہ السلام دنیا کے حسین ترین انسان تھے, اور یہ بات شاید کسی کو معلوم نہیں ہوگی کہ دنیا کی سب سے حسین خوبصورت عورت حضرت حوا ہے. حوا جن پر بڑھاپا آیا ہی نہیں, ہزار سال کے قریب زندگی گزاری, بڑھاپا نہیں آیا. حضرت آدم اور حوا قریب قریب عمر تھی, حضرت آدم کی عمر تو کتابوں میں مل جاتی ہے ہزار برس, لیکن حضرت حوا کی عمر کتنی تھی یہ کہیں پڑھنے کو ملا نہیں. اس لیے میں اندازہ کرتا ہوں کہ قریب قریب ہوگی, بڑھاپا نہیں آیا, بیماری نہیں آئی. اور حضرت حوا کو مینسز بھی نہیں آتے تھے. یہ عجیب بات آپ کو بتاؤں, اللہ نے اتنا جنت کا ان کے اندر نمونہ رکھا. تو جب حضرت آدم کی آنکھ کھلی تو دیکھا ایک حسن کا پیکر, انہوں تو جنت ہی بھول گئی. کہنے لگے یا اللہ ہن دل ٹھریا جا کے, یا اللہ کون ہے؟ کہ تیری بیگم. کہ واہ جی واہ, موجہ ہی موجہ. تو اللہ تعالیٰ نے نکاح پڑھایا. سبحان اللہ, اپنے نبی کی شان دوبارہ سنو. تو اللہ نے کہا آدم اپنی بیگم کا مہر ادا کرو. تو وہ پوچھنے لگے کیا مہر ہے؟ دیکھو ایک بات سنو, مہر کسی کی بیٹی کی قیمت نہیں ہوتی. ایک ڈالر ہو یا ایک ٹریلین ڈالر ہو, بیٹی کی کوئی قیمت نہیں ہوتی. یہ ایک نشان ہے کہ اس بچی پر اب یہ جو خاوند ہے وہ موت تک خرچہ اس کے ذمے ہے, بیوی کے ذمے خرچہ نہیں ہے. خاوند کما کے لائے گا اور اپنی بیگم کو کھلائے گا, اور بیوی گھر کی ذمہ داری نبھائے گی. تو خیر وہ الگ بات چلی جائے گی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مہر ادا کرو. کہا جی کیا مہر ہے؟ تو میرے اللہ نے کہا تیری نسل میں میرا آخری نبی آئے گا, اس پہ ایک دفعہ درود پڑھ دے, یہ مہر ہے. اچھا, شروع دن سے ہے کہ میں نے قبول کیا. قبول کیا کا مطلب ہے کہ میں اس لڑکی کو قبول کر رہا ہوں, اس کی کمیوں کے ساتھ بھی خوبیوں کے ساتھ بھی. اور جب لڑکی کہتی ہے سائن کرنا قبول کیا ہے یا زبان سے کہے قبول کیا ہے, تو یہ اس بات کی گارنٹی ہے کہ میں نے اپنے اس لڑکے کو خاوند ہونے کے طور پہ قبول کیا, اس کی کمیوں کے ساتھ بھی, اس کی خوبیوں کے ساتھ بھی. اور جو ہی شادی ہو کر ڈولی سسرال کے گھر جاتی ہے تو ٹیسٹ شروع ہو جاتا ہے, کی کر دیے, باندھی کیویں, اٹھیندی کیویں, بول دی کیویں.
اور اس میں بہت زیادہ نگیٹو کردار ہے سسرال کا، کئی لڑکیوں کا، کیونکہ ہم نے اپنے نبی کی زندگی نہیں قبول کیا. یہ واجب ہے کہنا قبول کیا، کہ جس میں پیغام ہے کہ اب میں اس کی میں کوئی کمی ہے وہ بھی قبول کروں گی، کوئی خوبی ہے تصور ماتھے پر، اور لڑکا کہتا ہے کہ میں اسے قبول کرتا ہوں اس کی خوبیوں کے ساتھ بھی کمیوں کے ساتھ بھی. یہ بات یاد رکھنا، پرفیکشن کبھی تلاش نہ کرنا، پرفیکشن کبھی تلاش نہ کرنا. اللہ نے 100 نمبر نہیں مانگے، 51، ایک نمبر اوپر ہو گیا. گناہ تمہارے 50 ہیں اور نیکی تمہاری 51 ہے، تو اس ایک پر ہم تمہیں جنت میں ڈال دیں. اب کوئی خاوند اپنی بیوی میں پرفیکشن دیکھنا چاہے، بیوی اپنے خاوند میں پرفیکشن دیکھنا چاہے، ساس سسر اپنی بہو میں، ساس سسر اپنے داماد میں، بھائی اپنے بھائی میں، ماں باپ اپنی اولاد میں، اولاد اپنے ماں باپ میں، جہاں یہ نظر ہوگی تو وہاں لڑائی ہوگی. کمیوں کے ساتھ قبول کرو. قبول کا لفظ اتنا واجب ہے، تھوڑے ڈر تو پھر بہ گئی تھی نا. قبول کا لفظ اتنا ضروری ہے کہ اس کے بغیر نکاح ہی نہیں ہوتا. میں یہ کئی جگہ لطیفہ سنا چکا ہوں، اور واقعی قصہ بھی ہے، ایسے لطیفہ نہیں ہے. میرے دوست ہیں، ذمہ دار ہیں اچھے، تو ان کے گاؤں کا ایک بچہ چھوٹی عمر میں بسوں پہ جا کے نا وہ جاب پہ لگ گیا. تو اس کا کام ہوتا ہے بس کو صاف کرنا، ڈرائیور کو چائے پلانا، اور جہاں کہیں رش ہو تو اس کو ڈائریکشن دینا، استاد جی کٹ لو، استاد جی آن دیو، استاد جی جان دیو. تو یہ اس کا محاورہ بن جاتا ہے. اب اس کا نکاح ہوا تو مولانا صاحب نے کبھی عبد الرحمن، میں فرضی نام لے رہا ہوں، نام مجھے اس کا یاد نہیں، عبد الرحمن زینب بنت اسلم نو تیرے نکاح دیتا 500 مہر تو قبول کیتا؟ تھوڑی دیر سوچ کے کہندا جی آن دیو. اس نے ساری زندگی آن دیو ہی سیکھا تھا. تو اس کے بھائی نے اس کو کوئی نہیں ماری، تو کہنے لگا جی جان دیو. مولانا صاحب نے کہا آن دیو جان دیو نال کم نہیں بننا، تو آ کہ میں قبول کیتا. یہ بھی صحیح واقعہ سنا رہا ہوں. ایک نوجوان نے بیوی کو 3 طلاق دے دی کٹھی. اب ہو گیا پریشان، مولانا صاحب کے پاس گیا، کوئی میرے جیسا ہوگا. مولانا صاحب 3 طلاق دے بیٹھا، کوئی مسئلہ کا حرام، کہا جی کوئی رستہ حرام، کوئی گنجائش حرام. اس نے جیب سے موٹا سا لفافہ نکالا اور مولانا کے جا نماز کے نیچے ڈال دیا. کہ مولانا صاحب کوئی گنجائش؟ کہ ہن تو سوچنا ہی پوے. کی آخیا یہ تو اپنی بیگم نو؟ اس آخیا جی میں آخیا ہی تین 3 طلاق. اس آخیا مبارک ہوئے طلاق نہیں ہوئی. میں آخیا جی وہ کیویں؟ آخے وہ جڑا یہ طلاق ہے عربی دا لفظ، اس سے چاکھنا پمدا ہے طلاق. آپ کو صحیح واقعہ سنا رہا ہوں. تو تم نے تو چھوٹے کاف کے ساتھ کہا ہے طلاق، او کاف تو کتے آلا ہے. موجاں کر، ایک لفافہ ہو راوے تو چاہے ساری زندگی دا حلال کر دے. لفظ قبول اتنا ضروری ہے. تو میرے نبی نے 11 شادیاں کی، اللہ کی قسم شوق کی نہیں تھی. ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء نزل به جبریل. کا لوگو سن لو میری بات غور سے، مجھے عورت کی کوئی رغبت نہیں ہے. میں نے جہاں شادی کی، جہاں بیٹی کی شادی کی، پہلے اللہ نے آسمان سے جبریل بھیج کے حکم دیا، پھر میں نے قدم اٹھایا. تو پہلا رشتہ خاوند اور بیوی ہے جو اس کائنات میں جڑتا ہے.
یہ دنیا کا سارے رشتوں میں نمبر ون رشتہ ہے، سب سے خوبصورت رشتہ ہے، سب سے اہم رشتہ ہے، سب سے بڑا رشتہ ہے۔ والدین کے لیے چند آیات ہیں، اولاد کے لیے چند آیات ہیں، بہن بھائیوں کے لیے چند آیات ہیں، خاوند اور بیوی کے لیے سینکڑوں آیات ہیں، سینکڑوں۔ تو اگر آپ اپنے گھروں میں کامیابی دیکھنا چاہتے ہو، اپنے گھر کو ہاؤس کی بجائے ہوم دیکھنا چاہتے ہو، خوشی کا اگر آپ اسے گہوارہ بنانا چاہتے ہو، اللہ کی قسم ڈگریوں سے نہیں ہوگا، محبت سے ہوگا۔ میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، اسلام کا سب سے مضبوط عمل نہیں، میرے نبی نے سوال کیا، بولو بھائی اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ صحابہ نے کہا نماز۔ نہیں، سبحان اللہ، ابھی میں نماز کی کتنی اہمیت بتا چکا۔ انہوں نے عرض کیا جہاد، آپ نے فرمایا نہیں۔ تو صحابہ نے عرض کیا روزہ، آپ نے فرمایا نہیں۔ اللہ کہ یا رسول اللہ حج، آپ نے فرمایا نہیں۔ تو سارے صحابہ حیران ہو گئے، یا رسول اللہ نماز، جہاد، روزہ، حج، تو پھر کیا ہے؟ اب سننا سارے بہن بھائی، مستورات، بچے بچیاں، آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط اور بڑا عمل ہے آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا۔ اگر آپ اپنے گھروں میں حسن دیکھنا چاہتے ہو تو ایک دوسرے سے محبت کرو، اظہار محبت کرو، اور محبت کے پیدا ہونے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں، لپیٹ کے دو میں کر لیتا ہوں۔ دو میں، بیوی کی خوبی دیکھو، کمی نہ دیکھو، خاوند کی خوبی دیکھو، کمی نہ دیکھو، پہلی بات۔ دوسری بات، اس زبان سے زہر نہ اگلو محبت کے پھول، اس زبان سے کڑوے جملے نہ ہوں، طنز نہ ہو، ٹانٹنگ نہ ہو، بیزن نہ کرو، انسلٹ نہ کرو، تو آپ کے دل جڑ جائیں گے۔ یاد رکھو، شکلوں سے زندگی آباد نہیں ہوتی، زندگی اخلاق سے آباد ہوتی۔ تو اپنے گھر سے ٹانٹنگ نکال دو۔ نہ کہا کا مطلب ہے بارش کا زمین میں جذب ہو کر یک جان ہو جانا، دو زندگیوں کا محبت میں جذب ہو کر یک جان ہو جانے کو نکاح کہتے ہیں۔ نہ کہا، آنکھوں میں نیند کا اتر کے سلا دینا۔ نہ کہا، خاوند اور بیوی کا ایسی محبت دینا کہ چین کی نیند آ جائے۔ نہ کہا، اعتماد کرنا، بھروسہ کرنا، خاوند بیوی پہ بھروسہ کرے، بیوی خاوند پہ بھروسہ کرے، اے نوے لک لک کے فون چک کو رہے ہوئے، کال کتھے کی تھی، کال کتھے کی تھی۔ عزت دو، اعتماد کرو۔ چوتھا مطلب، درخت کا چھاؤں بنا دینا۔ نہ کہا، میاں اور بیوی، خاوند اور بیوی کا محبت کی ایسی چھاؤں بنانا کہ اس کے نیچے اولاد کا پودا خوبصورتی سے پیدا ہو سکے۔ نہ کہا، صرف لفظ لکھا کے مطلب بتا رہا ہوں۔ نہ کہا، مریض کو کدھر، ڈاکٹر بیٹھے ہوئے میرے سامنے بیٹھے ہیں، مریض کو دوا ایسی دینا کہ وہ شفا یاب ہو جائے، آپس کے ایسے تعلق بنانا کہ زندگی کو شفا مل جائے۔ میرے بھائی بہنوں، میں آپ کو اپنے نبی کی زندگی بتا رہا ہوں۔ میرے نبی نے 11 شادیاں کی، اللہ ذوالجلال کی قسم، صرف ہمیں زندگی سکھانے کے لیے کہ گھر کی زندگی کیسے ہوتی ہے اور اولاد کو کیسے پالا جاتا ہے۔ اب لوگ کیا مجبوریاں ہیں کہ عورت بھی جاب کرتی ہے، مرد بھی جاب کرتا ہے، عورت کی سب سے بڑی جاب اپنی نسل کو پالنا ہوتا ہے۔ جب یہاں ٹائم نہیں ملتا بچے کو، نہ ماں سے ملتا ہے، نہ باپ سے ملتا ہے، تو پھر وہ جنگل کا پودا بن جاتا ہے۔ یہ تو وینکوور ہے، فیصل آباد کی بات سناتا ہوں۔ میرے بچے جس اسکول میں پڑھتے تھے، ان کے پرنسپل سے میری دوستی تھی، میں ملنے گیا ایک دن، تو کہنے لگے جی عجب واقعہ ہوا ہے کہ یہاں دو بچے پڑھتے ہیں، ان کی ماں بھی ڈاکٹر ہے اور باپ بھی ڈاکٹر ہے، تو وہ دونوں آئے ہیں میرے پاس کہ ہمارے بچوں نے 3 دن ہو گئے ہیں گھر میں کھانا نہیں کھایا، تو ہم پریشان ہیں، ہمیں بتاتے نہیں، کائنڈلی آپ پوچھ کے بتائیں کہ وہ کھانا کیوں نہیں کھا رہے۔
ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਰਕੇ ਵੀ ਵਿਖਾ ਦਿਓ। ਹਮਾਰਾ ਦਿਨ ਇਤਨਾ ਖੁਸ਼ਕ ਨਹੀਂ, ਹਮਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ਕ ਬਣਾ ਦਿਆ। ਤੋ ਉਹਨੇ ਦੋਨੋਂ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਬੁਲਾਇਆ, ਸੁਣਨਾ ਸਾਰੇ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਫੈਮਿਲੀ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਫੋਕਸ ਕਰਕੇ ਨਬੀ ਸੇ ਜੋੜ ਕੇ ਬਤਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਤਾਰਿਕ ਜਮੀਲ ਕੇ ਤਜਰਬੇ ਨਹੀਂ ਬਤਾ ਰਹਾ। ਦੋਨੋਂ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਬੁਲਾਇਆ, ਬੇਟਾ ਆਪ ਖਾਣਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖਾ ਰਹੇ? ਕਹਾ ਜੀ ਹਮ ਆਪਣੇ ਮੰਮੀ ਔਰ ਬਾਬਾ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਬਤਾਏਂਗੇ। ਤੋ ਉਹਨੇ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਬਾਹਰ ਬਿਠਾ ਦਿਆ। ਫਿਰ ਪੁੱਛਾ, ਅਬ ਬਤਾਓ ਕਿਆ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਉਨਕਾ ਸਰ, ਹਮ ਸੁਬਹ ਜਬ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਹਮਾਰੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਸੋ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੀ ਇਨਸੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ। ਜਬ ਹਮ ਕਾਲਜ ਜਬ ਹਮ ਸਕੂਲ ਸੇ ਵਾਪਸ ਆਤੇ ਹੈ ਤੋ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਆਪਣੇ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਮੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਹਾਸਪਿਟਲ ਮੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਹਮੇ ਇਨਕੋ ਦੇਖਣੇ ਕਾ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਤਾ। ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਜਬ ਹਮ ਖਾਣਾ ਖਾਤੇ ਹੈ ਤੋ ਯੇ ਦੋਨੋਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਲੀਨਿਕ ਮੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਹਮ ਇਨਕੋ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਪਾਤੇ। ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਹਫਤਾ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਹਮੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੀ ਸ਼ਕਲ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਤੀ। ਤੋ ਹਮਨੇ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਐਸੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੀ ਰੋਟੀ ਕਿਆ ਖਾਣੀ ਜੋ ਆਪਣੀ ਸ਼ਕਲ ਵੀ ਨਾ ਦਿਖਾ ਸਕੇ। ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਹਮਨੇ ਕਿਹਾ ਹਮਨੇ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਆ ਹੈ, ਘਰ ਮੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਹੈ। ਤੋ ਐਸੀ ਲਾਈਫ ਮਤ ਬਣਾਓ। ਯਹਾਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਚੱਕਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਗਾੜੀ ਲੈ ਲਓ, $100 ਕੀ ਕਿਸ਼ਤੀ ਤੋ ਹੈ, ਔਰ ਬੜਾ ਘਰ ਲੈ ਲਓ, $200 ਜਾਂ $100 ਕੀ ਕਿਸ਼ਤੀ ਤੋ ਹੈ, ਫਿਰ ਮੀਆਂ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਬੀਵੀ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਜੋ ਕਿ ਬੜਾ ਘਰ ਬਾਕੀ ਰਹੇ। ਤੋ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਤੋ ਮਿਟ ਗਈ ਜੋ ਡਬਲ ਜੌਬ ਕਰੇਗਾ। ਫਿਰ ਡਬਲ ਜੌਬ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਡਬਲ ਜੌਬ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਵਿਚਾਰਾ ਥਕਾ ਹੁਆ ਜ਼ਹਿਨ ਲੈ ਕੇ ਆਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਕੈਸੇ ਟਾਈਮ ਦੇਗਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਖੁਸ਼ੀ ਕੇ ਸਾਥ? ਜੋ ਮਾਂ ਜੌਬ ਕਰਕੇ ਆਏਗੀ, ਫਿਰ ਖਾਣਾ ਪਕਾਏਗੀ, ਉਹ ਜਬ ਇਤਨੀ ਥੱਕ ਜਾਏਗੀ ਤੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਕੈਸੇ ਦੇ ਸਕੇਗੀ? ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਥੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੇ ਸਰ ਪਰ, ਔਰ ਆਪ ਇਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਲੀਏ ਵਕਤ ਨਿਕਾਲਤੇ ਥੇ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਗਾ ਕਰ ਕੋਈ ਲੈਕਚਰ ਨਹੀਂ। ਦੇਖੋ ਮਾਂ ਬਾਪ ਸੇ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਲੈਕਚਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੋ, ਮੁਹੱਬਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੋ, ਯੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਯੇ ਕਿਉਂ ਕਿਆ, ਯੇ ਕਰੋ, ਯੇ ਕਰੋ, ਯੇ ਛੋੜ ਕਰ ਸਿਰਫ ਸੀਨੇ ਸੇ ਲਗਾਓ, ਫਿਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੋ, ਕਮੀਓ ਸਮੇਤ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਕਬੂਲ ਕਰੋ, ਉਨਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਨਬੀ, ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ, ਔਰ ਇਤਨਾ ਦਰਦ ਸੀਨੇ ਮੇਂ ਕਿ ਆਪਕੇ ਸੀਨੇ ਸੇ ਐਸੇ ਉਬਲਨੇ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਤੀ ਥੀ ਜੈਸੇ ਹਾਂਡੀ ਉਬਲਤੀ ਹੈ। ਇਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਐਨ ਅਲ ਲੋਕਾ, ਮੇਰੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਬੱਚੇ ਕਿੱਧਰ ਹੈ? ਆ ਤੋ ਵੋ ਭਾਗੇ ਭਾਗੇ ਆਤੇ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਕਰਕੇ ਬਤਾਊਂਗਾ ਤਾਂਕਿ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੈਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰੀ। ਕਿ ਮੇਰੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਬੱਚੇ ਕਿੱਧਰ ਹੈ? ਸਾਤ ਬਰ ਆਜ਼ਮ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਜਾਬਾਂ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਤੇ ਹੋ ਬਿਜ਼ੀ ਬੜੇ ਹੈ, ਬਿਜ਼ੀ ਬੜੇ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪੇ ਸਾਤ ਬਰ ਆਜ਼ਮ ਕੇ ਇਨਸਾਨੋਂ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਹੈ, ਔਰ ਆਖਰੀ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਤੱਕ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਹੈ, ਇਸੇ ਬੜੀ ਜੌਬ ਕਿਸਕੀ ਹੋਗੀ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇਂ? ਔਰ ਫਿਰ ਆਪ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਆਤੇ ਹੈਂ, ਐਨ ਅਲ ਲੋਕਾ, ਮੇਰੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਬੱਚੇ ਕਿੱਧਰ ਹੈ? ਤੋ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਭਾਗੇ ਭਾਗੇ ਆਤੇ, ਆਪ ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਯੂੰ ਹੋ ਜਾਤੇ ਥੇ, ਆਓ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਪੇ ਚੜ ਜਾਓ। ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕੋ ਜਾਣੋ ਕਿ ਉਹਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੈਸੇ ਸਿਖਾਈ। ਚੰਦ ਕੇ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਮਾਮੂਲੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਆਸਮਾਨ ਚੀਰ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਮਾਮੂਲੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਖਾ ਕੇ ਜਾਣਾ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਕਿਤਨੀ ਔਲਾਦੇ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਈ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ, ਕਿਤਨੇ ਘਰ ਉਜੜ ਗਏ ਸਾਸ ਸੁਸਰ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ, ਕਿਤਨੇ ਘਰ ਉਜੜ ਗਏ ਲੜਕੀ ਕੇ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਹੋਣੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ, ਕਿਤਨੇ ਘਰ ਉਜੜ ਗਏ ਲੜਕੇ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਔਰ ਬਾਹਰ ਕੀ ਗੰਦਗੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿੱਖੋ, ਯੇ ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਨਬੀ ਹੋ ਕਰ ਆਪ ਯੂੰ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ, ਜਿਸ ਮੈਨੇ ਆਪਕੋ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਇਆ। ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਉੱਪਰ ਬਿਠਾ ਲੇਤੇ ਔਰ ਕਮਰੇ ਮੇਂ ਚੱਕਰ ਲਗਾਤੇ ਥੇ, ਫਿਰ ਯੂੰ ਕਰਕੇ ਪੁੱਛਤੇ, ਤੁਹਾਰਾ ਊਂਟ ਕੈਸਾ ਹੈ? ਸਵਾਲ। ਫਿਰ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਉਤਾਰ ਲੇਤੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਨਿਵਾਸੀ ਜ਼ੈਨਬ, ਜਿਨਕੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕੀ ਵਿਰਾਸਤ ਮਿਲੀ,
کس کی؟ علم کی، فصاحت اور بلاغت کی، ان کو کمر پہ بیٹھا لیتے اور اکیلی زینب کو پورے گھر میں چکر لگواتے تھے.